أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي. سب سے پہلے تو میں بہت ہی زیادہ شکریہ ادا کروں گی جماعت اسلامی حلقہ خواتین اسلام آباد بہنیں اور ہمارا میڈیا جنہوں نے پورا وقت دیا, اور انشاءاللہ امید رکھوں گی کہ اس کو بھرپور طریقے سے کوریج دے کے انشاءاللہ یہ بیداری کا ایک پروگرام ہوگا پوری ملک کے لیے اور پوری امت کے لیے. اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے جو سورہ نساء کی 74 نمبر آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہیں کیا ہوا کہ تم اللہ کی راہ میں نہیں لڑو گے جبکہ بوڑھے اور مرد اور عورتیں اور بچے جو ہیں وہ جو کہتے ہیں اے رب ہمیں اس جگہ سے اس شہر سے نکال, اس کے رہنے والے ظالم ہیں, اور تو ہمیں اپنی طرف سے ایک ولی دے اور تو ہمارے لیے اپنی طرف سے ایک مددگار بنا دے. عملاً اس وقت جو ہم سب بہنیں جمع ہوئی ہیں اور جماعت اسلامی نے اس وقت جو یہ فورم اس فورم پہ سب کو بلایا ہے, تو جو مقبوضہ کشمیر ہے اور اس کے جو اس وقت انسانی حقوق کی جو پامالی ہو رہی ہے تقریباً 58 دن سے کرفیو ہے. آپ سوچیں کہ تقریباً 2 مہینے ہو گئے, وہاں کے بچے ان کی خوراک, وہاں کی مائیں ان کے بوڑھے, وہاں کی عورتیں, وہاں کے بیمار, وہاں کے مرد, عزیز بہنوں وہ گھروں میں فوت ہو رہے ہیں اور اپنے ہی ان کو اپنے گھر کے صحنوں میں دفن کر رہے ہیں. اور وہ کشمیر جو اب بھی اس وقت بھی پاکستان کی جھنڈے میں اپنے جانے والوں کو لپیٹ کے دفن کر رہا ہے. عزیز بہنوں یہ بات ہو چکی کہ 7 لاکھ کی فوج ہندوستان کی بربریت اس وقت مودی جو پوری دنیا کو آگ کی لپیٹ میں لینے کے لیے دیوانہ ہو گیا ہے, اور 7 لاکھ فوج وہاں پہلے سے موجود اور 1.5 لاکھ مزید فوج ہندوستان کی مقبوضہ کشمیر میں آئی. تقریباً 1.5 لاکھ کشمیریوں کی شہادتیں, 14,500 خواتین کی عصمت دری, اقوام متحدہ کی 23 قراردادوں کے باوجود تمام انسانی حقوق کی تنظیمیں کشمیر کی بیٹی کی لٹتی ہوئی عزت پر خاموش, کشمیر کی بیٹی کی چادر پہ اترتے ہوئے خاموش. کہاں ہیں وہ تنظیمیں جو انسانی حقوق کے نعرے لگا رہی ہیں؟ کہاں ہیں وہ لوگ جو کشمیر کی لٹتی ہوئی عزتوں, لٹتی ہوئی گودوں اور لٹتی ہوئی سہاگوں پر خاموش ہیں؟ کہاں ہیں وہ تنظیمیں جو بھوک اور افلاس سے مرنے والے لوگ, تمام ہاسپٹل بند ہیں, تمام تعلیمی اداروں کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, بازاروں کا حال وہ آپ سب کے سامنے ہے, تمام انٹرنیشنل میڈیا کو وہاں سے نکالنے کے باوجود ہم تک وہ ساری خبریں پہنچ رہی ہیں. اور مجھے یاد ہے میرے صحافی بھائیوں اور میری بہنوں, میرا تعلق سوات سے ہے, اور یہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے اس کو ہم نے چند سال دیکھا, چند مہینے دیکھا, لیکن اس میں بھی جب ہم نے دیکھا کہ بالکل کرفیو سب کچھ بند ہے, تو سب سے پہلے ہمارے صحافی بھائیوں کی لاشیں اٹھ رہی تھی, وہ وہاں پہ بھی پہنچ کر اپنا کردار ادا کر رہے تھے. اس وقت کشمیر میں بھی جو کچھ ہو رہا ہے, تمام پابندیوں کے باوجود پھر بھی وہ خبریں دنیا تک جا رہی ہیں.
इस वक्त हिंदुस्तान की पार्लियामेंट ने शिमला मुआहदे के बावजूद, शिमला मुआहदे में यह था कि दोनों ममालिक जो हैं इनके दरमियान कश्मीर का जो मसला है उस पे मुश्तरका तौर पे लाहे अमल तय होगा, लेकिन आर्टिकल 370 आर्टिकल 35 ए के पास करने के बाद अमलन शिमला मुआहदा खत्म हो गया है। इसलिए कि मोदी हुकूमत ने अपनी पार्लियामेंट से एक तरफा फैसला करके और कश्मीर में वो हक देके कि जो 70% मुसलमान आबादी है उसको अकलियत में तब्दील करने के लिए वहां पे हिंदुओं का जाकर वहां पे जमीनें खरीद कर और उनकी आबादी को कम करना और उनको अकलियत में तब्दील करने का जो एक इकदाम किया, जिस तरह से फलस्तीन का हुआ था यह बिल्कुल उसी तरह का एक मामला है कि जिस तरह से फलस्तीन को थोड़ा थोड़ा कम किया गया। क्या आज फलस्तीन कहां है? आज फलस्तीन कहां पहुंचा हुआ है? और इसराइल कितनी वो आगे बढ़ रहा है, वही मसला यहां पे वही तर्ज अमल अपनाया जा रहा है। मकबूजा कश्मीर की तमाम लीडरशिप सलाह से बंद है, मर्द तो मर्द, बूढ़े, औरतें, आसिन दराबी, सैयद अली गिलानी, तमाम जो लीडर्स हैं, कौन कौन से लीडर जो हुर्रियत की जंग लड़ रहे हैं, उन सबको सलाह से बंद कर दिया गया है। अजीज बहनों, इस वक्त ये सबको पता है कि अमलन ये सब कुछ इसराइल, अमेरिका और हिंदुस्तान का गठजोड़ है। जो कुछ फलस्तीन में हुआ और जो कुछ इस वक्त कश्मीर में हो रहा है, कश्मीर अजीज बहनों, इसको जो कायद आजम ने पाकिस्तान की शेरक कहा है, पाकिस्तान में आने वाले 5 दरिया वो कश्मीर के रास्ते से आते हैं। खुदा ना खास्ता कश्मीर पे कोई आंच आती है, एक तो वहां पे जो इंसानी हुकूक पामाल हो रहे हैं, यहां वहां पे जो जुल्म और बर्बरियत की एक इंतहा है, वहां पे जो कुछ हो रहा है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम उम्मत एक जिस्म के मानिंद हो, अगर एक जिस्म के एक हिस्से पे तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म बुखार में मुब्तला होता है। अजीज बहनों, जोग्राफियाई तौर पे अगर कश्मीर पे खुदा ना खासा कोई आंच आती है, आपका आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा पंजाब जो है वो वीरान होकर रह जाएगा, पानी के कतरे कतरे के लिए तरस जाएगा, और फिर इसी तरह खुदा ना खास्ता पंजाब को लोग छोड़ के जाएंगे जिस तरह कश्मीर की अब हालत है। अजीज बहनों, कश्मीर का मामला आलमी सतह पर, बैनुल अक्वामी सतह पर एक ऐसा तस्लीम शुदा और मुतनाजे मामला है, ऐसा मुतनाजे उसको बना दिया गया है कि बैनुल अक्वामी अमन की तंजीम जो अक्वामे मुत्तहिदा ने जो एक रोल था, वो रोल हम सब की एक आवाज है कि भरपूर तरीके से उस रोल को प्ले किया जाए और अक़्वामे मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इस मसले को हल किया जाए। अजीज बहनों, मैं आखिर में उन सिफारशात की तरफ जो हम इस वक्त अवाम से, हम सब अपनी बहने और जो आप लोगों की तजावीज आई उसकी रोशनी में हम हुकूमत से, हम अवाम से जो चाहते हैं। अजीज बहनों, जो 70 साल से कश्मीर के मसले पर अक़्वामे मुत्तहिदा में तकरीरें होती रही, करारदादें पास होती रही, लेकिन इस वक्त अमली इकदामात की बहुत ज्यादा जरूरत है। उसके लिए हम ये पूरा इजलास, जैसा कि अभी
تجاویز آئیں ان تجاویز کی روشنی میں کہ نمبر ایک اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کے مسئلے کو حل کیا جائے اور اقوام متحدہ میں ہماری سفارتکاری اتنی مضبوط ہو کہ وہ ایک سٹرونگ قدم لیں اس کے لیے. دوسرا او آئی سی جو 1969 میں فلسطین کے مسئلے کے بعد بنا تھا اس کے نتیجے میں آیا تھا, تو اس وقت وہ اسلامی ممالک کا جو ایک بڑا سرکل ہے اس کا ایک اجلاس فوری طور پر بلایا جائے اور اس مقدمے کو جس طرح ابھی تجاویز آئیں کہ اس کے لیے جو ہے ایک مسلمانوں کے جو ہمارے ممالک ہیں ان کو آن بورڈ لیا جائے, تو اور او آئی سی کا اجلاس بلایا جائے. اور اس کے لیے حکومت سے ہماری سفارش ہے, جو ابھی سفارت خانوں کی بات ہوئی, جو ابھی یہ بات ہوئی کہ سفارت خانوں میں ہماری سے, ہم حکومت پاکستان سے اپیل کرتے ہیں کہ اس وقت کشمیر ایشو کے لیے ایک اسپیشل نائب مشیر وزیر خارجہ لیا جائے تاکہ وہ اس ایشو کو بہتر طریقے سے پوری دنیا میں اٹھائے اور اٹھا سکے, اور تمام جو سفارت خانے ہیں اس میں پوری دنیا میں جہاں پاکستان کے سفارت خانے ہیں تمام سفارت خانوں میں کشمیر ڈیسک بنایا جائے اور اس کو اس وہاں پر کشمیر کے ایشو کو ڈسکس کیا جائے, بہتر طریقے سے اس کو پیش کیا جائے. اور اس کے لیے پوری دنیا میں پاکستان اپنا رول بہتر طریقے سے وہ ادا کرے. اگر ایسا نہیں ہوگا عزیز بہنوں, یہ آپ کو بھی پتا ہے اور ہم کو بھی پتا ہے, اور ابھی یہ تجاویز جو آئیں اس میں بھی یہ آیا کہ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے. یہ دو ایٹمی قوتیں پاکستان اور ہندوستان, اور اس وقت مودی جو انسانی خون کا پیاسا ہو گیا ہے, مودی جو اس پورے خطے کو نہیں پوری دنیا کو جنگ کی لپیٹ میں لینے کے لیے دیوانہ ہے, اور یہ تین پارٹنر جو پوری دنیا کو آگ کی لپیٹ میں لینا چاہ رہے ہیں, تو اس وقت یہ پیغام دیا جائے کہ خدارا انسانیت کے خون کو بہانے سے روکا جائے, انسانیت کے حقوق کو پامال ہونے سے بچایا جائے, اور اس کے لیے بہترین سفارتکاری ہو. عزیز بہنوں, جب تک آپ کی سفارتکاری مضبوط نہیں ہوتی آپ کسی کو بھی آن بورڈ نہیں لے سکتے. عزیز بہنوں, یہاں پہ ہماری ایک بات آئی کہ ذاتی طور پہ ہم نے کیا کرنا ہے, ہم کیا ایجنڈا لے کے یہاں سے جائیں. پیاری بہنوں, ہم اکٹھے اس لیے ہوئے کہ ہم کسی ایجنڈے کے ساتھ اٹھیں, اور میری آپ سے درخواست ہوگی کہ ہمارا یہ فورم ہمیشہ رہے, اور جو بھی اس طرح کے ایشوز ملک کے آئیں ہم ان ایشوز پہ جمع ہوں اور اس کے لیے ہم عملی اقدامات لے کر اٹھیں. سب سے پہلی چیز جو میری بہن زبیدہ باجی نے کہی کہ اللہ سے دعائیں گڑ گڑا کر, استغفار, بہت زیادہ استغفار, کہ شاید ہمارے کچھ گناہ ہیں جو اس وقت ہم اتنی تکلیف میں ہیں پوری امت, اللہ سے دعائیں. دوسری چیز لابنگ, پروپیگنڈا. دیکھیں اس وقت جو ہے اویئرنیس, اس وقت جو ہے ہندوستان مودی کس طرح سے غلط کام کر کے کس طرح اس کو پروپیگنڈا وہ کر رہا ہے, پروپیگیٹ کر رہا ہے اس کو, اور ہم اپنے حق میں ہوتے ہوئے, مظلوم ہوتے ہوئے, اپنے کشمیر کو لٹتے پٹتے دیکھتے ہوئے بھی اس طرح سے نہیں کر پا رہے. عزیز بہنوں, آپ کی گود میں ننی ننی فوج ہے. آپ یہاں پہ بیٹھی ہوئی خواتین تمام بہنیں کسی نہ کسی ڈپارٹمنٹ سے وہ منسلک ہیں, وہ اپنے ڈپارٹمنٹ میں اور اپنے گھروں میں ہر جگہ, جیسے یہ بھی ہمارا اویئرنیس کا ایک فورم ہے,
یہ بھی ایک مشاورتی فورم ہے, تو ہم اپنی نسلوں کی آئندہ آنے والی نسلوں میں اس ایشو کو زندہ رکھیں انشاءاللہ, اور اس ایشو کو ختم کرنے کی اور نمٹنے کی, اور کشمیر بنے گا پاکستان, جو کشمیر کے بچے بچے کا نعرہ ہے, جو کشمیر کی ہر خاتون کا نعرہ ہے, جو کشمیر کے ہر فرد کا نعرہ ہے, جو کشمیر کی مائیں بہنیں انتظار کر رہی ہیں پاکستان کی, پاکستانی فوج کی, پاکستانی حکومت کی, پاکستانی عوام کی. تو عزیز بہنوں, اپنی نسلوں کی, اپنے ارد رہنے والوں میں یہ ایشو کہ انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان. انشاءاللہ. عزیز بہنوں, اس کے ساتھ ہمیں کشمیر ایشو کے لیے جس طرح شمیم شال بہن نے کہا کہ مختلف پروگرامات اور اس کو ہمارے بھائی میڈیا کے بیٹھے ہوئے کہ میڈیا پہ اس کی تشہیر, تاکہ دنیا میں یہ ایشو اٹھے اور دیکھیں کہ ہم سب جو ہیں, اگر کشمیر جل رہا ہے تو ہمارے گھر ہم لوگ بھی آرام سے نہیں بیٹھے ہوئے, ہم بھی اسی ان کے غم میں شریک صرف نہیں ہیں, ایسا ہے جیسے یہ ہمارے گھروں میں آگ لگی ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عزیز بہنوں, جو پروگرامات ہوتے ہیں اور کشمیر کے ہماری الحمدللہ جماعت اسلامی اس ایشو کو سب سے پہلے, اگر میں کہوں گی تو یہ میں غلط نہیں کہوں گی, اور جو بہتر ایشو کو لے کے زندہ کسی نے رکھا ہوا ہے تو وہ جماعت اسلامی ہے. اور آج اگر وہاں حریت کے لیڈرز دیکھ لیں, وہ جماعت اسلامی کے تربیت یافتہ ہیں. ہمارے سکول وہاں پہ تھے مقبوضہ کشمیر میں جو کہ بند کر دیے گئے, ہمارے ہاسپٹل تھے جو کہ بند کر دیے گئے. اگر یہاں پہ اس وقت ہم بیداری کے پروگرامات کرتے رہیں, اس ایشو کو اٹھاتے رہیں, تو انشاءاللہ یہ کشمیر کی آزادی کا سبب بنے گا. اور جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, تم غمگین نہ ہو, تم کمزور نہ پڑو, تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو. ہمارا ایمان ہے کہ کشمیر کی جنگ ہم سب کی جنگ ہے, ہمارا ایمان ہے کہ کشمیر کی جنگ جو ہے وہ عالم اسلام کی جنگ ہے, اور کشمیر کی جنگ جو ہے وہ انسانیت کی جنگ ہے. تو انشاءاللہ ہم غالب رہیں گے. اور عزیز بہنوں, انشاءاللہ آج ہی سے آپ لوگ یہ وعدہ کر کے اٹھیں کہ ہم کسی فورم پہ بھی بیٹھ کے, کہیں پہ بھی بیٹھ کے اس ایشو کو خاموش ہونے نہیں دیں گے, کیونکہ جو بھی ایشو اٹھتا ہے, جیسے بچوں سے زیادتیاں ہیں, مختلف جو انسانی سمگلنگ ہے, کوئی کرپشن ہے, ایشوز اٹھتے ہیں اور پھر وہ خاموش ہو جاتے ہیں, لیکن اس ایشو کو ہم نے جب تک خاموش نہیں کرنا جب تک کشمیر بنے گا پاکستان. انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ, جزاک اللہ.